रिक्वेस्ट करूंगा कश्मीर की बेटी, मीरपुर की बेटी निम्रा रियाज से, इनको इस साल लैपटॉप मिल रहा है कि वो आए और इजहार ख्याल करें, उनके क्या तासुरात हैं, उनको कैसा लग रहा है। आपकी भरपूर तालियों में लेडीज एंड जेंटलमैन, निम्रा रियाज फ्रॉम मीरपुर, आजाद जम्मू कश्मीर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम निम्रा रियाज है और मैं मीरपुर यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी से हूँ, ज़ूलॉजी डिपार्टमेंट से। मैं ये बताते हुए आज बहुत फ़ख्र महसूस कर रही हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने ख़ानदान में, अपनी फैमिली में चौथा फ़र्द हूँ जो कि प्राइम मिनिस्टर लैपटॉप स्कीम के तहत लैपटॉप रिसीव करने जा रही हूँ। मेरे वालिद मोहतरम एक रिटायर्ड गवर्नमेंट टीचर हैं और मेरी 3 बहनें अल्हम्दुलिल्लाह इसी लैपटॉप स्कीम के तहत लैपटॉप्स रिसीव कर चुकी हैं। 2 बहनें लेक्चरर हैं और तीसरी बहन सीनियर साइंस टीचर हैं और ये सब कुछ इन्हीं लैपटॉप्स की मदद से ही मुकम्मल हुआ, इसी की वजह से ही पूरा हुआ। सिर्फ मेरी बहनों ने ही नहीं बल्कि मेरे एक भाई इस टाइम एयरफोर्स में एज अ फ्लाइंग ऑफिसर काम कर रहे हैं और उन्होंने अपना ISSB भी, उसकी जो प्रिपरेशन है, उसकी जो सारी तैयारी है, वो भी प्राइम मिनिस्टर के दिए हुए लैपटॉप की मदद से ही मुकम्मल की। और मेरे लिए आज ये हद से ज़्यादा एजाज़ की बात है कि आज मैं यहाँ पर खुद प्राइम मिनिस्टर साहब से लैपटॉप वसूल करने के लिए मौजूद हूँ। मैं आपकी बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। थैंक यू सो मच प्राइम मिनिस्टर साहब। आपकी जो हर साल लैपटॉप्स, हमेशा लैपटॉप स्कीम्स आती हैं, उस वजह से ना सिर्फ हम बल्कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो फ़ायदा उठाते हैं। आई एम वेरी थैंकफुल। थैंक यू सो मच। पाकिस्तान जिंदाबाद, कश्मीर पाइंदाबाद। प्राइम मिनिस्टर आपको एक्नॉलेज कर रहे हैं, बेटा यूं ही मेहनत करते रहो और आगे बढ़ते रहो, जीते रहो। ख़वातीन हज़रात, एक बहुत ही इंस्पायरिंग स्टोरी। अफशीन जाहिद, इनका ताल्लुक रावलाकोट से है और विमेन यूनिवर्सिटी बाग से इनका ताल्लुक है। 2023 में इनको लैपटॉप मिला। आइए इनकी इंस्पायरिंग स्टोरी देखते हैं। अकेले ही सब अपना दर्द लेके चल पड़ी थी, अकेले ही सब अपना दर्द लेके चल पड़ी थी, खुद अपने हाथ में जो हाथ दे के चल पड़ी थी। कठिन थी रास्ते की तलहियाँ कितनी ही, लेकिन वो वीरां रास्तों में अकड़ के चल पड़ी थी। पहुंच जाएगी एक दिन मंजिल मकसूद पे वो, कभी जो व्हील चेयर से उतर के चल पड़ी थी, कभी जो व्हील चेयर से उतर के चल पड़ी थी। मेरा नाम अफशीन जाहिद है और मेरा ताल्लुक़ रावलाकोट आज़ाद कश्मीर से है। मेरे बाबा एक ताजर हैं जिन्होंने महदूद माली वसाइल के बावजूद मुझे एक आला और म्यारी तालीम दी। मैं एक स्पेशल चाइल्ड हूँ, मुझे स्पाइनल मस्कुलर एट्रोफी जैसी एक डिज़ीज़ है, लेकिन मैंने उसे कमज़ोरी बनाने के बजाय अपनी ताकत बनाई और अपनी ड्रीम्स को अचीव किया और आज मैं आप सबके सामने मौजूद हूँ। हम स्पेशल चाइल्ड्स इसलिए नहीं कहलाते कि हम डिसेबल हैं, हमें कोई फ़िज़िकली कोई कमी है, बल्कि हम स्पेशल इसलिए कहलाते हैं क्योंकि हम डिफरेंटली एबल हैं, हमें बहुत सारी क्रिएटिव एबिलिटीज़ हैं। जब दुनिया कहती है कि तुम नहीं कर सकते, उस वक्त मेरी हिम्मत कहती है कि तुम दोबारा कोशिश करो और तुम कर सकते हो, और यही चीज़ मुझे दूसरे से अलग बनाती है। मैंने फातिमा ज़ोहरा गर्ल्स डिग्री कॉलेज से FA किया और अब मैं वुमेन यूनिवर्सिटी ऑफ बाग AJK से BS एजुकेशन कर रही हूँ। एजुकेशन सब्जेक्ट को चूज़ करने का मकसद था कि मैं एक मोटिवेशनल स्पीकर बनूँ, एक टीचर बनूँ, लोगों की सोच को बदलूँ। मैं स्पेशल चाइल्ड के स्पेशल नीड्स पे काम करना चाह रही हूँ। वो इस वजह से कि मैं चाह रही हूँ कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस हो, लोगों को पता चले कि वो कैसे अपनी लाइफ में स्ट्रगल कर रहे हैं, उनके भी कुछ ड्रीम्स हैं, वो भी माशरे में एक अहम किरदार अदा करना चाह रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर की तरफ से मिलने वाले लैपटॉप ने मेरी ज़िंदगी में बहुत पॉजिटिव चेंज लाया। मैंने लैपटॉप के ज़रिए डिफरेंट स्किल्स सीखी, IT स्किल्स, डिजिटल मार्केटिंग, फ्रीलांसिंग, जिसने सिर्फ मेरी तालीम पे असर नहीं डाला बल्कि मेरी माशरी ज़िंदगी पे भी बहुत गहरा असर डाला है। और मैंने अपने आर्ट को, जो कि मैं एक रूम में बंद बैठ के एक जगह पे कर रही थी, उसको मैंने डिजिटली आगे प्रमोट किया है। मेरी ख्वाहिश है कि एक दिन मैं प्राइम मिनिस्टर साहब से मिलूं, वो मेरे सर पे हाथ रखें और मेरी हौसला अफजाई करें, और यही सोच के मैंने उनके लिए एक खूबसूरत पेंटिंग बनाई है। शुक्रिया वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ। मैं हूँ आपका VN, बाइख्तियार नौजवान। मैं हूँ पाकिस्तान की पहचान।
خواتین و حضرات، افسین زاہد اس وقت ہال میں موجود ہیں اور ان کی جو خواہش تھی کہ وزیر اعظم کا ایک پورٹریٹ انہوں نے بنایا ہے وہ وزیر اعظم کو پریزنٹ کرنا چاہیں گی. میں چاہوں گا افسین جو کہ ڈیفرنٹلی ایبلڈ ہے، ان کے لیے اسٹینڈنگ اویشن ہونی چاہیے. لیڈیز اینڈ جینٹلمین، کشمیر کی اس بیٹی نے حالات کو شکست دی اور آج وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان اسے ریکگنائز کر رہے ہیں، اور کشمیر کی یہ بیٹی اپنا آرٹ ورک پرائم منسٹر آف دی اسلامک ریپبلک آف پاکستان کو پریزنٹ کر رہے ہیں. خواتین و حضرات، بھرپور تالیاں. بھرپور تالیاں ایک دفعہ پھر. لیڈیز اینڈ جینٹلمین، سلامت رہو بیٹا، سلامت رہو. تھینکس اے لاٹ وردی پرائم منسٹر. خواتین و حضرات، ایک بار پھر بھرپور تالیاں ہونی چاہیے. لیڈیز اینڈ جینٹلمین، خواتین و حضرات، وزیر اعظم کی ٹیم کے بہت ہی اہم رکن یہاں پر موجود ہے. فیڈرل منسٹر انجینئر امیر مقام صاحب. سر، آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آئے اور اظہار خیال کریں. آپ کی بھرپور تالیوں میں لیڈیز اینڈ جینٹلمین انجینئر امیر مقام صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انتہائی قابل احترام پرائم منسٹر پاکستان میاں محمد شہباز شریف صاحب، جناب انتہائی قابل احترام پرائم منسٹر اے جے کے راٹور صاحب، آئے مقام صدر صاحب، اور ہمارے ساتھ آئے ہوئے وفاقی وزراء اور دوسرے لیڈرشپ جو ہمارے سامنے بیٹھے، اور سب سے بڑھ کر یہاں کے انتہائی قابل احترام اور جو مناظر اور جذبہ ہم نے آپ میں خوشی دیکھی، بہنوں اور بھائیوں، السلام علیکم. میں صرف یہ اٹھ کے بینگ منسٹر کشمیر افیئر کہ پرائم منسٹر پاکستان کا تہ دل سے شکریہ ادا کروں کہ اسی طرح خوشی کے موقعوں پر مسلسل وہ اپنے مصروفیات سے ٹائم گزار کر اور آپ کے درمیان موجود رہا ہے. وہ اگر ایک ایک میدان میں آپ دیکھیں، سیاسی میدان سے آگے جا کر آپ وہی سفارتی دیکھیں، ڈیفنس کی محاذ پر دیکھیں، اور اس طرح صحت، تعلیم، ملک کی معیشت اور تمام ایشوز جو محنت کرتا ہے اور دل سے کرتا ہے اور پورے ملک کے لیے کر رہا ہے. تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو لمبی زندگی بھی دے دے اور ساتھ اس طرح صحت بھی دے دے. آخر میں زیادہ ٹائم نہیں لینا چاہتا ہوں، صرف میں شکریہ کے لیے آپ کے سامنے آ گیا. آپ سب کا بہت شکریہ اور بہت محبت اور تھینک یو. آپ کی بھرپور تالیوں میں لیڈیز اینڈ جینٹلمین پرائم منسٹر آزاد جموں کشمیر فیصل ممتاز راٹھور صاحب اظہار خیال فرماتے ہیں. نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزت مآب وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان میاں محمد شہباز شریف صاحب، قائم مقام صدر چودھری لطیف اکبر صاحب، وزیر امور کشمیر امیر مقام صاحب، پرائم منسٹر یوتھ لیپ ٹاپ اسکیم کے چیئرمین رانا مشہود صاحب، رانا ثناء اللہ صاحب، عطا اللہ تارڑ صاحب، جناب احسن اقبال صاحب، فاروق حیدر صاحب، مشتاق مناز صاحب، اور آج کے اس تقریب کے وی آئی پیز ہمارے یہ بچے اور بچیاں، طلبہ اور طالبات، جن کے بارے میں رانا صاحب نے کہا کہ آج یہ فرنٹ رو میں بیٹھے ہیں، جو کہ ہمارا مستقبل ہے. میں آج کی اس یوتھ لیپ ٹاپ کے پروگرام میں اپنی یہاں موجودگی کو اپنے لیے باعث اعزاز اور باعث فخر سمجھتا ہوں. میں بطور وزیر اعظم آزاد کشمیر اور بطور ریاست کے نوجوانان کی طرف سے جناب پرائم منسٹر آپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج آپ کی یہاں پر موجودگی اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ ہمارے نوجوانوں کے مستقبل کے لیے جس قدر
محنت کر رہے ہیں ان کی کامیابی کے لیے. آج کی یہ جو تقریب ہے میں اسے صرف لیپ ٹاپ کی تقسیم نہیں کہوں گا، بلکہ یہ آپ کا ہمارے نوجوانوں کے اوپر ایک اعتماد بھی ہے، بلکہ یہ کہوں گا کہ یہ مستقبل کی سرمایہ کاری ہے. یہ لیپ ٹاپ ہمارے نوجوانوں کے لیے ایک ذریعہ ہے دنیا کے ساتھ رابطے کا. اور آج جو ہم نے یہاں پر اپنے ان بچے اور بچیوں کی سکسیس سٹوریز کو آپ کے سامنے دیکھا کہ کس طرح اس لیپ ٹاپ کو اپنی طاقت بنا کر انہوں نے زندگی میں کامیابی حاصل کی، انہیں وہ موقع فراہم کیا گیا جس کی وہ تلاش میں تھے. آج یہاں پر جو ہمارے طلبہ اور طالبات موجود ہیں، ان میں سے زیادہ وہ لوگ ہیں جنہیں ہم جنریشن زی کہتے ہیں، اور یہ وہ طبقہ ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ طاقتور بھی ہے، باشعور بھی ہے، اور یہ اس ٹیکنالوجی کا استعمال ہم سے بہتر انداز میں کر سکتا ہے. اس کو بروئے کار لا کر نئی جدت کے تقاضوں سے ہم آن ہو سکتا ہے. آج سوشل میڈیا کا دور ہے، اور ہماری بدقسمتی بھی ہے کہ یہ میڈیا جو ہماری طاقت بھی ہے، ہم اس کے اندر فیک نیوز کے ذریعے، غلط معلومات کے ذریعے، ایک غلط خبروں کی تشہیر کے ذریعے ایک دوسرے کو نیچا بھی دکھا رہے ہیں، اپنے معاشرے کو کسی ایسے راستے کی طرف لے کے جا رہے ہیں جس پہ میں سمجھتا ہوں کہ خرابیاں ہی خرابیاں ہیں. ہمارے پڑھے لکھے نوجوانوں کو، ہمارے بچوں اور بچیوں کو اس میں اپنا مثبت کردار ادا کرنا ہوگا، چونکہ آج سچ کو جھوٹ اور جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کے لیے صرف ایک نیریٹو چاہیے ہوتا ہے. آج یہ جو پرائم منسٹر یوتھ لیپ ٹاپ کا پروگرام ہے، یہ وہ راستہ ہے آپ نوجوانوں کے لیے جس پہ چل کر آپ نے